وزیر اعظم پاکستان عمران خان کی جانب سے منیر اکرم کو اقوام متحدہ میں پاکستان کا مستقل مندوب مقرر کر دیا گیا ہے ان کی تقرری ڈاکٹر ملیحہ لودھی کی جگہ ہوئی ہے جو کہ اب اپنے عہدے سے سبکدوش ہونے جا رہی ہیں یہاں یہ امر قابل ذکر ہے کہ یہ تقرری ایسے وقت پر ہوئی کہ جب وزیر اعظم اپنا دورہ اقوام متحدہ مکمل کرنے کے بعد پاکستان پہنچے اور ٹھیک 48 گھنٹے کے بعد یہ خبر آئی ہے کہ منیر اکرم پاکستان کے اقوام متحدہ میں مستقل مندوب ہوں گے میں نے ایک سال پہلے یہ رپورٹ کیا تھا کہ تحریک انصاف کی حکومت نے جہاں واشنگٹن میں علی جہانگیر صدیقی کو تبدیل کرنے کا فیصلہ کیا ہے وہاں اقوام متحدہ میں بھی پاکستان کا نیا مستقل مندوب مقرر کرنے کا فیصلہ کیا اور فیصلہ منیر اکرم کے حق میں ہوا تھا لیکن اس تقرری میں تاخیر میں ایک سال لگا اور اس کی متعدد وجوہات تھی اس وقت فیصلہ کیا گیا کہ جو حالات و واقعات ہیں ان کو پیش نظر رکھتے ہوئے یہ مناسب نہیں کہ فوری طور پر یہ تبدیلی عمل میں لائی جائے لیکن اس تبدیلی کا فیصلہ ہوا تھا اور یہ تبدیلی عمل میں لائی گئی اس سلسلے میں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے نیو یارک میں منیر اکرم سے ملاقاتیں کیں پھر منیر اکرم پاکستان گئے وہاں وزیر اعظم عمران خان سے بھی ان کی خصوصی ملاقاتیں ہوئیں ایک سال پہلے ٹھیک ایک سال پہلے کیا رپورٹ کیا تھا کہ پاکستان کا اقوام متحدہ میں نیا مستقل مندوب کیا ہوگا یہ رپورٹ دیکھیے تحریک انصاف کی حکومت کی جانب سے واشنگٹن میں پاکستان کے سفیر علی جہانگیر صدیقی کے ساتھ ساتھ اقوام متحدہ میں پاکستان کی مستقل مندوب ڈاکٹر ملیحہ لودھی کو تبدیل کرنے کا بھی فیصلہ کیا گیا ہے حکومت کے انتہائی ذمہ دار ذرائع سے ہمیں یہ معلوم ہوا ہے کہ ملیحہ لودھی کی جگہ منیر اکرم کو واپس اقوام متحدہ میں پاکستان کا مستقل مندوب مقرر کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے لیکن اس فیصلے کو حتمی شکل دینے کے بعد اس کا باقاعدہ طور پر اسلام آباد کی جانب سے اعلان کیا جائے گا منیر اکرم جو اب پاکستان کے نئے مستقل مندوب ہوں گے اقوام متحدہ میں ان کی عمر 74 سال ہے یہ اس سے پہلے بھی اس عہدے پر فائز رہ چکے ہیں 2002 میں صدر پرویز مشرف نے انہیں اقوام متحدہ میں پاکستان کا مستقل مندوب مقرر کیا اور 2008 تک وہ اس عہدے پر فائز رہے اور کہا یہ جاتا ہے کہ جب آصف علی زرداری صدر بنے تو انہوں نے انہیں ہٹانے کا فیصلہ کیا اور ہٹانے کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ منیر اکرم نے صدر زرداری سے اختلاف کیا تھا کہ بینظیر قتل کیس کی انکوائری وہ جو اقوام متحدہ سے کروانا چاہ رہے تھے وہ ان کا درست فیصلہ نہیں تھا تو اس اختلاف کی وجہ سے بنیادی طور پر اس وقت کی پیپلز پارٹی کی حکومت نے ان کو تبدیل کر دیا جو ڈاکٹر ملیحہ لودھی ہیں جو کہ اب اپنے عہدے سے سبکدوش ہوئیں ان کو چار بار پاکستان کی عالمی سطح پر سفارتکاری کا موقع ملا سب سے پہلے پاکستان کی سابق وزیر اعظم محترمہ بینظیر بھٹو نے اپنے دور میں 1994 میں انہیں امریکہ میں پاکستان کا سفیر مقرر کیا اور ان کے بعد صدر مشرف نے 1999 میں انہیں اس عہدے پر برقرار رکھا اس کے بعد جب یہ ان کی ٹرم پوری ہو گئی تو پھر صدر مشرف نے امریکہ سے ان کو برطانیہ میں پاکستان کا سفیر مقرر کیا جہاں پر ڈاکٹر لودھی جو ہیں انہوں نے 3 سال اپنے فرائض سر انجام دیے اور 2015 میں سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف کی جانب سے ڈاکٹر ملیحہ لودھی کو اقوام متحدہ میں پاکستان کا مستقل مندوب مقرر کیا یوں ڈاکٹر ملیحہ لودھی کو ایک وسیع تجربہ حاصل ہوا پاکستان کی سفارتکاری کا اور پاکستان کے مختلف سیاسی ادوار میں ان کی پوسٹنگز ہوئیں اور ان کے بارے میں جو خاص بات یہ ہے کہ ایسی حکومتیں جن کا آپس میں بڑے سیاسی اختلافات تھے لیکن جب ان کی تقرری کا معاملہ آیا تو ان کی تقرری پر کوئی اختلاف نہیں کیا گیا ڈاکٹر ملیحہ لودھی 2 کتابوں کی مصنف بھی رہیں بنیادی طور پر صحافی ہیں اب ان کی جگہ منیر اکرم پاکستان کے مستقل مندوب کے طور پر سامنے آئیں گے اور ان کے سامنے جو سب سے بڑا چیلنج ہے وہ اس وقت کشمیر کی صورتحال ہے بھارت کی جانب سے مقبوضہ کشمیر کے خصوصی سٹیٹس کو ختم کرنے کا فیصلہ اور اسے بھارت میں ضم کرنے کا جو فیصلہ کیا گیا ہے اس فیصلے کے خلاف پاکستان نے اقوام متحدہ میں اور عالمی سطح پر ایک بڑا محاذ کھڑا کیا ہے اور اس محاذ میں جو کلیدی رول ہے وہ اس وقت اقوام متحدہ میں پاکستان کے جو مستقل مندوب ہیں ان کا ہوگا اور وہ مستقل مندوب منیر اکرم ہیں
اور لہٰذا یہ دیکھنا ہوگا آنے والے وقت میں کہ وہ اپنے اس چیلنج سے کیسے نبرد آزما ہوتے ہیں. یہاں تک ڈاکٹر ملیہ لودھی کو اقوام متحدہ کے مستقل مندوب کے طور پر یاد رکھا جائے گا, تو ان کے دور میں بھی ایک بہت ٹرمائل کا دور رہا پاکستان اور انڈیا کے درمیان, بہت زیادہ تناؤ رہا اس تمام عرصے میں جتنے عرصہ یہ یہاں پر تعینات رہی, اور اس تعیناتی میں پاکستان اور بھارت کے درمیان اقوام متحدہ میں الفاظوں کی جنگ جاری رہی. انڈیا اور پاکستان کی جانب سے ایک دوسرے کے خلاف ڈوزیئرز جاری کیے گئے, سخت بیانات جاری کیے گئے, سخت پالیسیز جاری کی گئیں, اور حالیہ موسٹ ریسنٹلی وزیر اعظم عمران خان نے بطور وزیر اعظم پہلی بار اقوام متحدہ کا دورہ کیا, اور یہ ان کا دورہ متعدد لحاظ سے تاریخی اہمیت کا حامل قرار دیا گیا, اور اس دورے کو بھی کوآرڈینیٹ ڈاکٹر ملیہ لودھی کی جانب سے کیا گیا. ڈاکٹر ملیہ لودھی کی ایک دوسری لیگسی جو وہ چھوڑ کر گئی ہیں اقوام متحدہ میں وہ ہے پاکستان کے سافٹ امیج کے حوالے سے. انہوں نے اقوام متحدہ میں پاکستان کے سافٹ امیج کو پیش کرنے کے لیے متعدد کوششیں کی, بہت سے وہاں پر ثقافتی پروگرام کروائے, بہت سے وہاں پر ایک غیر روایتی قسم کی تقریبات اور سرگرمیاں منعقد کی گئیں. اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی ہال میں پاکستان ڈے کا پروگرام منعقد کیا گیا, استاد راحت فتح علی خان نے وہاں پر پرفارم کیا, ایک بڑا تاریخی پروگرام تھا. وہاں پر پاکستان بازار لگایا گیا, اسی طرح پاکستان کے جیز گروپ کی جانب سے بھی وہاں پر جنرل اسمبلی ہال میں پرفارم کیا گیا. ڈاکٹر ملیہ لودھی کے دور میں جو کچھ ثقافتی سرگرمیاں ہوئیں اس کی کچھ جھلکیاں یہاں ہم آپ کو دکھاتے ہیں. ملیہ لودھی کی جانب سے ابھی ہمیں یہ سٹیٹمنٹ موصول ہوا ہے جس میں ان کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان کے کامیاب دورے کے بعد انہوں نے خود خواہش ظاہر کی تھی عہدے سے الگ ہونے کی. ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ پاکستان کی اقوام متحدہ میں پہلی خاتون مستقل مندوب کی حیثیت سے فرائض کی انجام دہی ان کے لیے اعزاز کی بات ہے, اور ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ ان کے لیے یہ بھی ایک بہت بڑے اعزاز کی بات ہے کہ ان کے دور میں 50 سے زائد سالوں کے بعد پہلی بار اقوام متحدہ اور سلامتی کونسل میں مسئلہ کشمیر نہ صرف واپس زیر بحث آیا بلکہ اس پر اہم پیش رفت ہوئی.